السلام علیکم ویورز، علاج معالجہ چینل میں حمزہ آوان کی طرف سے آپ کو خوش آمدید۔ آغاز کرتے ہیں حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے کوئی شخص ایمان والا نہ ہوگا جب تک اپنے بھائی کے لیے وہ نہ چاہے جو وہ اپنے نفس کے لیے چاہتا ہے۔ ویورز، آج کا ہمارا ٹاپک ہے بلغمی اور خشک کھانسی۔ اس ویڈیو میں میں آپ کو بلغمی اور خشک دونوں قسم کی کھانسی کی عمومی طور پر پائی جانے والی وجوہات، علامات اور چند آسان اور دیسی علاج بتاؤں گا۔ لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر لیں تاکہ مزید اچھی ویڈیوز اور اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہیں۔ سب سے پہلے وجوہات کی بات کرتے ہیں۔ دائمی یا مسلسل نزلہ، گرمی، خشکی اور سردی کا لگ جانا اس مرض کا سبب بن سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بڑھاپے میں رطوبات کی زیادتی ہو جانے سے بھی یہ بلغمی اور خشک کھانسی کا مسئلہ بن سکتا ہے۔ علامات کی بات کرتے ہیں۔ علامات میں سینے کی ہڈی کے نیچے خراش ہوتی ہے، سانس تنگ ہو کر آتا ہے، رات کو سوتے اور اٹھتے وقت یہ مرض شدت اختیار کر جاتا ہے۔ آئیے علاج میں بلغمی کھانسی کو پہلے ڈسکس کرتے ہیں۔ بلغمی کھانسی ہو تو امرود کو آگ میں بھون کر کھانے سے بلغمی کھانسی کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ کالی مرچ پیس کر شہد میں ملا لیں، صبح نہار منہ اس کے چاٹنے سے اس مرض میں افاقہ ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ سردیوں میں کالے تل اور گڑ کے لڈو بنا کر کھانے سے بلغمی کھانسی ختم ہو جاتی ہے۔ اور اب خشک کھانسی کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ خشک کھانسی کے خاتمے کے لیے کھجور کی بہت اہمیت ہے۔ خشک کھانسی میں کھجور کا استعمال بڑھا دیں، اس سے خشک کھانسی ٹھیک ہو جاتی ہے۔ بادام منہ میں رکھنے سے گلا تر رہتا ہے اور خشک کھانسی نہیں ہوتی۔ مکھن اور مصری ملا کر صبح نہار منہ چاٹ لیا کریں، یہ اس مرض میں بہت مفید ہے، اس سے خشک کھانسی ختم ہو جاتی ہے۔ امید ہے ان ہدایات پر عمل کر کے آپ کو ضرور فائدہ ہوگا، اور ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں تاکہ ہم اپنے چینل کو مزید بہتر بنا سکیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔